السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمستے, میں محمد افضل انصاری سوشل ورکر ہوں. آج جو کرونا وائرس کا جو پورے دیش میں ہڑکمپ ہے اور پورے دیش میں لوگ لاک ڈاؤن میں پریشان ہیں, جو غریب غربا لوگ ہیں وہ اپنے اپنے گھروں میں جو کاروبار نہیں ہیں, کچھ لوگوں کو اس میں تکلیف میں ہیں, وہ تکلیف میں ہم سبھی دیش واسی گھر کے باہر نکلیں, تھوڑا گورنمنٹ کے گائیڈ لائنس کے حساب سے ہم چلیں, نکل کر لوگوں کی مدد کریں, گورنمنٹ کے گائیڈ لائنس کو ہم فالو کرتے ہوئے پولیس کو کوآپریٹ کریں, اور جو ہے گورنمنٹ سرونٹ جتنے بھی اس کرونا وائرس کے سلسلے میں جو پھر رہے ہیں ان کو بھی کوآپریٹ کریں, اور پوری پبلک کی مدد کریں, آزو بازو ہندو مسلم سب کی مدد کریں, اس میں کوئی بھید بھاؤ نہ کریں, جو ہندو ہے مسلم ہے جتنے بھی ایس سی ایس ٹی او بی سی جتنے بھی لوگ جو غربا ہیں تکلیف میں ہیں ان کی مدد کریں, اور ان کو ہر طرح سے یہ کوشش کریں کہ بھائی ان کو کوئی بھی تکلیف نہ ہو, اور جو آدمی گھر میں بیٹھے ہوا ہے اس کے پاس کاروبار نہیں ہے جا کر اس کا حال پوچھیں, پولیس یہ کریں کہ بھائی زیادہ مل کے مت رہو, بھیڑ میں مت رہو, یا نہیں تو سینیٹائزر یوز کرو, ماسک یوز کرو, یہ ہمارے فائدے کے لیے پولیس اور پورے پرشاسن جو حکومت ہمارے لیے کام کرے, اور یہ لوگ جو ہے ہم ان کو کوآپریٹ نہیں کر رہے, کہیں بھی جم کر رہ رہے ہیں, کہیں چائے پیتے کہیں تو ڈھونڈ رہے ہیں, یا کھانے کے لیے ڈھونڈ رہے ہیں, یا جو ہے بیکار سگریٹ پیتے گٹکا کھاتے بیٹھ رہے ہیں. ارے آج حالات کس حالت میں ہیں ہم لوگ, ہمارے دیش میں ہم کتنے لوگ پریشان ہیں. یہ کرونا وائرس جو ہے یہ اللہ کی مار ہے, بھگوان کی مار ہے, جو ہمارے جو یہ ہیں اعمال ہیں ہمارے ایسے اعمال نہیں ہیں جس سے اللہ خوش ہو. ہمارے اعمال کو پرکھیں, چیک کر لیں, اور توبہ استغفار کریں, اللہ سے دعا کریں, بھگوان سے دعا کریں کہ بھئی یہ بلا کو جلد سے جلد دور کر دے اللہ تعالیٰ, ہمارے ایسے اعمال ہو جس سے لوگ کو فائدہ پہنچے, تکلیف سے بچے لوگ, اور گورنمنٹ کے جتنے بھی پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں ان کے روز کا روز کیا گائیڈ لائنس ہے. بیچارے وہ لوگ جتنے بھی پولیس ڈپارٹمنٹ ہے, گورنمنٹ سرونٹ جتنے بھی بڑے بڑے عہدیدار آئی ایس آفیسر ہیں, اے سی ہے, ڈی سی ہے, کمشنر ہے, یہ لوگ ہماری فکروں میں ہمیشہ میٹنگ کر رہے ہیں کہ بھائی کرونا وائرس سے کیسا بچے, ہم کرونا وائرس سے ہم کو کیسا چھٹکارا ملے, پورا فلی ہم لاک ڈاؤن کرنا چاہیے. تو لاک ڈاؤن کرنے کا مطلب کیا ہے گورنمنٹ کا, کہ ہم گھروں میں رہے تو یہ بیماری نہیں پھیلیں گی, اگر یہ بیماری پھیلی تو ایک کو پھیلی, دو کو پھیلی, ٹچ ہونے سے پھیلی, چھینکنے سے, کھانسی سے پھیلی. صرف چھینکنا یا کھانسی آنا یا سردی ہونا یہ سمپٹمس نہیں ہیں, لیکن بخار زیادہ آنے سے اس کو شک ہوتا ہے کہ آپ گلبرگے میں ایک پازیٹیو آیا تھا پرسوں, پھر دو پازیٹیو ہے, پھر کنٹینیو جو ہے دیش میں کرونا وائرس کے پیشنٹ بڑھتے جا رہے ہیں. ہم اس کو سمجھیں اور ان کو کوآپریٹ کریں. میں اتنا کہتے ہیں میں سب کو سلام نمستے.